थोड़ा सा दूर रखिए, आदम दुनिया के पहले इंसान का नाम, आदम दुनिया के पहले आदमी का नाम, आदम के बेटे शीस है जिनका मजार अयोध्या में है। कहां है बोलो, कहां है? अयोध्या यूपी में। बाबरी मस्जिद का नाम तो सुना है ना, वही है हजरत शीस अलैहि सलाम का मजार। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी हाजिरी हुई है, मैं गया हूं। اب سنے توجہ کے ساتھ، میرے نبی کا نور حضرت آدم کو ملا اور اس کے بعد کسے کسے ملا؟ علامہ عبدالحق محدث دہلوی اپنی کتاب اخبار الاخیار میں لکھتی ہیں، میرے کریم نبی نے اعلان فرمایا قسم کعبے کے رب کی، اللہ نے میرا پورا نسب پاک کر دیا، حضرت آدم سے لے کے میرے باپ تک، میرے باپ سے میری ماں تک، ایک بھی ایسا نہیں گزرا جو بتوں کے سامنے ہاتھ جوڑنے والا ہو، بلکہ سارے کے سارے ایک خدا کی عبادت۔ سبحان اللہ، ارے لہک کے بولو جی لگا کے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آدم دنیا کے پہلے انسان ہے، آدم دنیا کے پہلے آدمی کا نام، آدم کے بیٹے شیز ہیں، دین حاضر رکھے میرے طرف، آدم دنیا کے پہلے آدمی کا نام، آدم دنیا کے پہلے انسان کا نام، آدم کے بیٹے شیز ہیں، شیز کے بیٹے یانس ہے، یانس کے بیٹے قینان ہے، قینان کے بیٹے محلائل، محلائل کے بیٹے بیار۔ میری چمڑا گرمی بہت لگے، جی لگا کے بولے سبحان اللہ۔ محبت سے بولے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ سرکار کے پانچ داداؤں کے نام بتا دو، نہیں بتایا نا سوجا پور والوں کسی نے؟ اب سارے داداؤں کے سنو، ادھر سے لے کے کدھر سے؟ بڑے والے ابا کی طرف سے، حضرت آدم کی طرف سے، آدم دنیا کے پہلے انسان، آدم کے بیٹے شیس ہیں۔ ایسا نہیں سنائیں گے، ایسا نہیں سنائیں گے، ذرا مسکرا کے بول دو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، نبی کے نام پہ بولے لبیک یا رسول اللہ، ایک ہاتھ نیچے کرے بولے لبیک یا رسول اللہ۔ آدم دنیا کے پہلے انسان کا نام، آدم کے بیٹے شیس ہے، شیس کے بیٹے یانس ہے، یانس کے بیٹے قینان ہے، قینان کے بیٹے محلائل، محلائل کے بیٹے بیار، بیار کے بیٹے متوشی کے بیٹے نمک لے کے نام، نمک لے کے نام کے بیٹے نمو کے بیٹے سام، سام کے بیٹے زلحار، زلحار کے بیٹے شاہی، شاہی کے بیٹے آبیر، آبیر کے بیٹے دادا، دادا کے بیٹے ناوا، ناوا کے بیٹے سارو، سارو کے بیٹے ناخور، ناخور کے بیٹے تاریخ، تاریخ کے بیٹے ابراہیم خلیل اللہ، ابراہیم خلیل اللہ کے بیٹے اسماعیل ذبیح اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ کے بیٹے قیدار، قیدار کے بیٹے عوام، عوام کے بیٹے حمل، حمل کے بیٹے ثابت، ثابت کے بیٹے سلمان، سلمان کے بیٹے الحیسہ، الحیسہ کے بیٹے الیسا، الیسا کے بیٹے عوض، عوض کے بیٹے عبا، عبا کے بیٹے عدنان۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا کب بولو گے؟ میرے انتقال کے بعد بولو گے یار؟ سبحان اللہ کے بولو، سبحان اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، ابراہیم خلیل اللہ کے بیٹے اسماعیل ذبیح اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ کے بیٹے قیدار، قیدار کے بیٹے عوام، عوام کے بیٹے حمل، حمل کے بیٹے ثابت، ثابت کے بیٹے سلمان، سلمان کے بیٹے الحیسہ، الحیسہ کے بیٹے الیسا، الیسا کے بیٹے عود، عود کے بیٹے عبا، عبا کے بیٹے عدنان، عدنان کے بیٹے معاذ، معاذ کے بیٹے نضار۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور یہ بھی بڑے چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کہ الحمدللہ اس شجرہ پاک کو اس انڈیا میں اگر سب سے پہلے کسی نے پڑھا ہے تو شکیل احمد رضوی نے پڑھا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جس نے نقل کی ہے پھر میرے بعد میں کی ہے، توجہ ہے میرے بعد میں کی ہے، اور ہم سینہ چوڑا اور کہ کیوں نہ کہیں یار، خدا ویسے کرنی کے دربار سے مبارک باد ملی ہے، سبحان اللہ، خود رسول کے روضہ رسول سے مجھے مبارک باد ملی ہے، اور ابھی 19 اگست کو احمد آباد میں اللہ کا بڑا فضل ہوا، سرکار کی نالے نے پاک کا صدقہ کہ اسی شجرہ پاک پہ عمرے کا ٹکٹ بھی مل گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بول دو جی لگا کے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور ایک ضمانت اور ملی آصف بھائی، ایک جگہ میں تقریر کر رہا تھا، ایک سید زادے ایسے بیٹھے تھے، مجھے معلوم بھی نہیں تھا کہ نبی کی اولاد ہے، کہا کہ حضرت ایک مرتبہ اور پڑھ دیجیے، میں نے پڑھ دیا، بولے حضرت ایک مرتبہ اور پڑھ دی، میں نے پھر پڑھ دیا، بولے حضرت ایک مرتبہ اور پڑھ دی، میں نے پھر پڑھ دیا۔ اس کے بعد تقریر مکمل ہوئی، جیسے ایسے جانے لگا نا تو یوں مجھے اس طریقے سے باہوں میں لیا، اور لینے کے بعد کہنے لگا حضرت جی اس کا بدلہ تو پھر قیامت میں نانا سے دلا دوں گا۔ سبحان اللہ، اللہ قسم یہی جملے، اس کا بدلہ تو پھر قیامت میں نانا سے دلا دوں گا۔ میں نے کہا آج ایک سند مل گئی یار، جی لگا کے، سبحان اللہ۔ آدم دنیا کے، آدم دنیا کے پہلے آدمی کا نام، آدم کے بیٹے شیت ہے، شیس کے بیٹے یانس ہے، یانس کے بیٹے قینان ہے۔ سبحان اللہ،
میں سب پڑھنے لگا ہوں یار کم سے پانچ یاد نہیں تو مسکرا کے تو بول دو کم سے کم آدم دنیا کے پہلے آدمی کا نام آدم کے بیٹے شیز ہے شیز کے بیٹے یانس ہے یانس کے بیٹے پینام ہے پینام کے بیٹے ملائل ملائل کے بیٹے بیار بیار کے بیٹے ابلیس ابلیس کے بیٹے مدوشی مدوشی کے بیٹے نمکلے کے نام نمکلے کے نام کے بیٹے نونو کے بیٹے سام سام کے بیٹے زلحال زلحال کے بیٹے شالک شالک کے بیٹے آبی رابی کے بیٹے داتا داتا کے بیٹے راوا راوا کے بیٹے سارو سارو کے بیٹے ناخور ناخور کے بیٹے تاریخ تاریخ کے بیٹے ابراہیم خلیل اللہ ابراہیم خلیل اللہ کے بیٹے اسماعیل ذبیح اللہ اسماعیل ذبیح اللہ کے بیٹے قیدار قیدار کے بیٹے عوام عوام کے بیٹے حمل حمل کے بیٹے ثابت ثابت کے بیٹے سلمان سلمان کے بیٹے الحیسہ الحیسہ کے بیٹے الیسہ الیسہ کے بیٹے سبحان اللہ